السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذريته أجمعين. سامعین کرام، گزشتہ لیکچر میں ہم نے راءات سے متعلق پڑھا اور 5 قاعدے پڑھے کہ کب ہم راءات کو باریک پڑھ سکتے ہیں اور کب ہم موٹا، ان قواعد کی روشنی میں. تو آئیے آج ہم الف سے متعلق پڑھیں گے کہ الف کب موٹا ہوتا ہے اور کب باریک ہوتا ہے. آئیے میرے ساتھ اسکرین پر چلیے. الف کی موٹی اور باریک آواز کی پہچان اور مشق، لیکچر نمبر 21. الف سے متعلقہ آسان سا اور سمپل سا قاعدہ ہے. وہ کیا ہے؟ الف سے پہلے موٹا حرف ہو تو الف بھی موٹا ہوگا، اور اگر پہلے باریک حرف ہو تو الف بھی باریک ہوگا. جیسے کہ موٹے الف کی مشق خالصاتن. یہ یاد رکھیے، ہم نے 7 حروف پڑھے تھے جو کہ موٹے ہوتے ہیں، اور وہ 7 حروف کون سے ہیں؟ جنہیں حروف مستعلیہ کہا جاتا ہے. خص ضغط قز، یہ ان کا ایک مجموعہ ہے. خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ظا. تو یہ 7 حروف ہیں جو کہ موٹے پڑھے جاتے ہیں. تو ان موٹے حروف کے بعد اگر الف آئے گا تو ہم الف کو بھی موٹا پڑھیں گے. خالصاتن. بالفرض اگر ہم الف کو باریک پڑھیں تو کیسی آواز ہوگی؟ خا، خا، خالصاتن. تو اس سے لفظ کی جو خوبصورتی ہے وہ متاثر ہوتی ہے. تو لہذا ہم نے الف کو موٹا پڑھنا ہے. کیسے پڑھیں گے؟ خالصاتن، صالحا، مرضاتی، غافری، طالوت، قال، ظاہرا. باریک الف کو دیکھتے ہیں جی. دیکھیے، الف سے پہلے اگر باریک حرف ہوگا تو ہم الف کو بھی کیا ہے؟ باریک پڑھیں گے. جیسے متاع، تا باریک ہے تو الف کو بھی ہم نے کیا کیا؟ باریک پڑھا، موٹا نہیں پڑھا. متاع، احسانا، جزاء، یکاد، العالمین، مالکی، ایاک. بالفرض اگر ہم یہاں الف کو موٹا پڑھیں تو کیسی آواز ہوگی؟ ایسے آواز ہوگی متاع. تو گویا کہ لفظ خراب ہو جائے گا. احسانا، تو سین جو ہے وہ صاد میں بدل جائے گا. ٹھیک ہے، تو الف کی جو ادائیگی وہ بھی متاثر ہوگی. تو اس لیے باریک حرف کے بعد الف کو باریک ہی پڑھیں گے. تو پڑھیں گے متاع، احسانا، جزاء، یکاد، العالمین، مالکی، ایاک. سامعین کرام، ان الفاظ کی ہم پریکٹس کرتے ہیں اور اس میں دیکھتے ہیں کہ الف کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے کہ باریک. اس اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہم نے اپنے لیکچر کے ابتدا میں پڑھا وہ کیا تھا کہ اگر الف موٹے حرف کے بعد ہوگا تو موٹا، باریک حرف کے بعد ہوگا تو باریک. خائبین، یہاں خا موٹا ہے تو اس کے بعد الف بھی موٹا. والصافات ضالین. یہ صاد کے اندر الف کون سا ہے بلا؟ صاد کے اوپر جو کھڑا زبر ہے وہ الف کے قائم مقام ہے. تو گویا کہ صاد موٹا ہے اور اس کے بعد جو الف یعنی کہ کھڑی زبر کی صورت میں جو ہے اس کو ہم نے موٹا کرنا ہے. والصافات ضالین، غائبین، طائعین، قائلین، الظانین، الحاقۃ، ما الحاقۃ، تحاضون، یشاقون، شاق اللہ، شفعاء، شرکاء، شہداء، اغنیاء، شعائر، الخبائث، یا ایہا، قرناء، سیناء، نائمون، علماء، رحماء، السماء، مائدة. معزز سامعین کرام، ابھی ہم سورہ والنازعات کی کچھ آیات تلاوت کرتے ہیں اور اس میں ہم الف کو موٹا اور باریک پڑھنے کا لحاظ رکھتے ہیں.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة سامعين الكرام आज के लिए इतना ही काफ़ी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कुरान करीम को सहीह तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमारा पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।